हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबको सलाम। खुदा का शुक्र करता हूँ। वो अज़ीम खुदा है, वो भला करने वाला खुदा है, वो कुदरत अख्तियार वाला खुदा है, वो हमें बनाने वाला, हमें खलक करने वाला खुदा है। उसने हमें इसलिए बनाया कि हम ज़मीन पर उसकी हिम्मत करें। वो हमारा बुज़ुर्ग खुदा है, वो इसराइल का खुदा है, वो सारी कायनात को बनाने वाला खुदा है। और मैं खुदा का शुक्र करती इस नए साल के लिए, उसकी शुक्रगुजारी करता हूँ कि उसने हमारी ज़िंदगी में ये नया साल दी है, हमें बरकतें नीमतें दी हैं। हम उसका शुक्र करते हैं। और मैं आज खुदा के कलाम मुक़द्दस में से पढ़ता हूँ। खुदा के कलाम मुक़द्दस में लिखा है, मरकज़ की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 40 आयत में यूँ लिखा है, और एक घोड़ी ने उसके पास आकर उसकी मिन्नत की और उसके सामने घुटने टेक कर उससे कहा, अगर तू चाहे तो मुझे पास कर सकता है। उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया, उसे छू कर उससे कहा, मैं चाहता हूँ तू पास हो जा। और फिलफौर उसका कोढ़ जाता रहा और वो पास हो गया। और उसने उससे तकीद की कि फिलफौर रुस्तल किया, और उसने कहा, खबरदार किसी से कुछ ना कहना, मगर जाकर अपने ताई कहनों को दिखा और अपने पास हो जाने की बावत उन चीज़ों की जो मूसा ने मुकर्रर की नज़र गुजारना, ताकि उनकी लिए गवाही हो। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। और मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, ये एक कोढ़ की कहानी है, जो कि एक कोढ़ी है और ये बीमार है। इसका सारा बदन गला हुआ है, इसमें से पानी निकलता है और जिसको भी जिस तरफ जाता है उसे छू की बीमारी लग जाती है। और खुदा के कलाम मुक़द्दस में लिखा है, बार की किताब में, कि कोढ़ी का जो लिबास है, उसका जो रवैया है, वो कैसा होना चाहिए। उसके कपड़े फटे हों, उसके बाल बिखरे हों, और वो चला चला कर कहे कि मैं नापाक, मैं नापाक, मैं नापाक, ताकि जहाँ से भी गुजरे लोग उसे देख कर रास्ता छोड़ दें, ताकि उन्हें छू की बीमारी ना लग सके। और ये कोढ़ी है जो बहन भाइयों से, रिश्ते नातेदारों से अलग है। ना बहन के पास बैठ सकता है, ना भाई के पास बैठ सकता है, ना माँ बाप के पास बैठ सकता है, ना किसी दोस्तों के साथ वो बैठ सकता है। वो अकेला ही है। और उसके लिए जगह कहाँ है? वीरान में है। वहाँ पर उसके लिए खुराक पहुँचाई जाती है और दूर से आके वो खुराक को ले जाता है, और कपड़े वहाँ उसे पहुँचाए जाते हैं। वो अपने कपड़े वहाँ से ले जाता है, लेकिन उसके नज़दीक कोई नहीं जा सकता। और जब इसने खुदा यीशु मसीह की शोहरत को सुना, जब उसके कामों को देखा कि खुदा यीशु मसीह लोगों को शफा दे रहा है, अंधे देख रहे हैं, लंगड़े चल रहे हैं, बहरे सुन रहे हैं, गूंगे बोल रहे हैं, जब उसकी शोहरत को सुना तो यीशु मसीह के पास आता है और उसके सामने अपने घुटने टेक देता है। उससे कहता है कि खुदा, अगर तू चाहे तो मुझे पास सब कर सकता है। तो यीशु ने उस पर तरस खाकर अपना हाथ बढ़ाया, उसे छुआ, और उसका यकदम कोढ़ जाता रहा। उसका बदन एक पहले की तरह बहाल हो गया, जैसे पहले था उसी तरह बहाल हो गया। वो देखकर कहने लगा कि अब मैं अपने बाप के पास बैठ सकता हूँ, अपने बहन भाई के पास बैठ सकता हूँ, अपने रिश्ते नातेदारों के पास जा सकता हूँ। अब मुझे कोई फिक्र नहीं है। तो यीशु मसीह ने उससे कहा कि तकीद की कि जाकर जो मूसा ने नज़र मुकर्रर की है उसको गुजारना, ताकि तेरे लिए गवाही हो।
کیونکہ قائن جس کوڑی کو ناپاک قرار دیتے تھے اس کو ہیکل سے باہر نکال دیتے، وہ ہیکل میں نہیں جا سکتا تھا۔ اسی لیے خدا یسوع مسیح نے کہا کہ جا، جو موسیٰ نے نظر مقرر کی اسے گزار۔ تو یہ کوڑی ہے جو پریشان اور دکھی اور لاچار تھا، جب اس نے خدا کے عجیب کاموں کو دیکھا تو بڑا خوش ہوا کہ میری زندگی میں خدا نے عجیب کام کیا ہے، میں بحال ہو گیا ہوں، میں خوشحال ہو گیا ہوں۔ اب وہ کام کرنے لگا ہے، اب یسوع کی بڑائی کرنے لگا ہے، یسوع کے نام کو عزت و جلال دینے لگا ہے۔ تو میرے دوستو، میرے بہن بھائیوں، میرے بزرگوں، آپ بھی پاک صاف ہونا چاہتے ہیں، کیونکہ کچھ ایسے بھی ناپاک ہیں، نشے کی عادی ناپاک ہیں، شراب نوشی کرنے والے ناپاک ہیں، ناچ رنگ دیکھنے والے ناپاک ہیں، جوا کھیلنے والے ناپاک ہیں، جو سڑکوں اور بازاروں میں پھرنے والے، آوارہ پھرنے والے نشے کے عادی ہیں وہ ناپاک ہیں، اور گالی گلوچ والے بھی ناپاک ہیں، نشہ باز ناپاک ہیں، زناکار ناپاک ہیں، حرام کار ناپاک ہیں۔ یہ سب کیا ہیں؟ ناپاک ہیں۔ جب اپنے آپ کو پاک کرنے کے لیے یسوع کے پاس آنا ہے تو آپ نے پاک صاف ہونا ہے، یسوع کے پاس آنا ہے، یسوع کے سامنے گھٹنے ٹیک کر اس کے آگے منت کرنی، خدا اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے۔ تو یسوع مسیح آپ پر ترس کھائے گا، اس کو آپ پر ترس آ جائے گا، وہ کہے گا کہ میں تجھے پاک صاف کر دی ہے۔ آئیں میرے دوستو، میرے بہن بھائیوں، آج مسیح کا اقرار کریں۔ اگر کوئی بیمار ہے تو اپنے ہاتھ کو اٹھائے، کسی قسم کی بیماری ہے، روگ ہے، یسوع مسیح نے کہا، وہ آج بھی اعلان کرتا ہے، اے محنت اٹھانے والوں، بوجھ کے نیچے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس ہو، میں تمہیں آرام دوں۔ اور خدا یسوع مسیح کل اور آج بلکہ اب تک یکساں ہے، کل بھی عجیب کام کرتا ہے اور آج بھی عجیب کام کرتا ہے۔ ہماری زندگی میں خدا عجیب کام کرے گا، آپ کی زندگی میں خدا عجیب کام کرے گا۔ اپنی آنکھیں بند کریں اور دعا مانگیں۔ اے آسمان و زمین کے خالق اور مالک، بزرگ جلالی یہوہ پاک خدا، ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیرے پاس آتے ہیں، تجھے سجدہ کرتے ہیں۔ تو جو سجدوں کے لائق ہے، تو جو ہم تعریف، تمجید، ستائش کے لائق ہے، تو بھلا ہے، تو بھلائی کرنے والا خدا ہے، تو کسی انسان کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ اے خدا قادر مطلق خدا، جن لوگوں نے آج توبہ کی ہے، خدا قادر مطلق خدا ان کو پاک صاف کر، ان کے سارے گناہوں کو معاف کر۔ اے خدا جو نشے کے عادی ہیں، جنہوں نے نشہ چھوڑا ہے، خدا تو ان کو پاک صاف کر دے۔ اے خدا قادر مطلق خدا، میں تیرے کی منت کرتا ہوں، تو ہر ایک بیماری کو جھڑک دینے کی قدرت رکھتا ہے، تو اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، لنگڑوں کو چلاتا ہے، تو بیروں کے کان کھول دیتا ہے، تو گنگوں کو بولنے کی زبانیں دیتا ہے، تو لازر جیسے مردے کو حکم دیتا ہے تو وہ قبر میں سے باہر آ جاتا ہے۔ یہ تجھ میں قدرت ہے۔ تو اے خدائی قدوس اور رب الفاظ، لشکراں دے خدا، میں تیری منت کرتا ہوں، اے ہولی اسپرٹ، اے ہولی اسپرٹ، چھو لے اے خدا کے پاک روح، چھو، ہاللیلویہ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، چھو لے او خدائی قادر مطلق خدا، چھو اے ہر طرح کی بیماری، اے شوگر کی بیماری، یسوع مسیح کے نام سے میں تمہیں حکم دیتا ہوں، اس بدن کو چھوڑ ابلیس، یسوع مسیح کے نام سے تمہیں حکم دیتا ہوں، ان بدنوں کو چھوڑ، ہاللیلویہ ہاللیلویہ۔ اے خدائی قادر مطلق خدا، دل کی بیماریاں یسوع مسیح کے نام سے جاتی رہیں، دماغی بیماریاں، کمزوریاں یسوع مسیح کے نام سے جاتے رہیں، دماغی کمزوریاں، پیٹ کی رسولیاں یسوع مسیح کے نام سے جاتی رہیں، لنگڑا پن یسوع مسیح کے نام سے جاتا رہے، گنگے یسوع مسیح کے نام سے بولنا شروع کر دیں، اندھے یسوع مسیح کے نام سے دیکھنا شروع کر دیں، اور لنگڑے ہرن کی طرح بھاگیں۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، تو عظیم خدا ہے، تو بڑی قدرت والا خدا ہے، تو فتح مند خدا ہے۔ اے ہولی اسپرٹ،
होली स्पिरिट छू ले हर एक जिंदगी को छू ले। हालेलुया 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 हालेलुया। तेरा शुक्र हो कि तूने छू लिया है। तेरा शुक्र हो। यीशु मसीह के नाम से ये दुआ मांगते हैं, आमीन।